ناظرین آپ کو بالی ووڈ سے خبر دے رہے ہیں۔ پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان اور رنبیر کپور کی حال ہی میں وائرل ہونے والی تصاویر نے سوشل میڈیا پر ہنگامہ مچا دیا، جہاں تصاویر میں دونوں کو سگریٹ پیتے ہوئے واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ بالی ووڈ کے چاکلیٹی ہیرو رنبیر کپور نے تو ایک انٹرویو کے دوران ماہرہ کو بالی ووڈ کی خوبصورت اور دلکش اداکارہ کا خطاب دے دیا تھا۔ حال ہی میں ماہرہ اور رنبیر کی جاری ہونے والی تصاویر نے ایک بار پھر سوشل میڈیا پر ہنگامہ برپا کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق تصاویر میں دونوں اداکار نیو یارک کے ایک ہوٹل کے باہر آدھی رات کو سگریٹ پیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تصاویر میں ماہرہ نے سفید رنگ کا لباس پہنا ہوا ہے، جبکہ ان کے ہاتھ میں سگریٹ کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ کچھ دیر بعد دونوں ایک دوسرے کے مخالف سمت میں چلتے ہوئے نظر آئے، جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دونوں نے کسی موضوع پر بات کرنے کے لیے ہوٹل کے باہر ملاقات کی ہو، اور بات ختم ہونے پر دونوں اپنے اپنے راستے پر چلے گئے۔ واضح رہے اس سے پہلے بھی ماہرہ خان اور رنبیر کپور کی اسی طرح کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی۔